अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईमान की 70 से ज़्यादा शाखें हैं, उनमें सबसे अफजल शाख ला इलाहा इल्लल्लाह का कहना है और अदना शाख तकलीफ़ देने वाली चीज़ों को रास्ते से हटाना और हया ईमान की एक अहम शाख है। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। इसीलिए हमें जितना हो सके उतना ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते रहना चाहिए। हज़रत अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स इस कलिमा को कबूल कर ले जिसको मैंने अपने चचा अबू तालिब पर उनके इंतकाल के वक्त पेश किया था और उन्होंने उसे रद्द कर दिया था, वह कलिमा उस शख्स के लिए नजात का जरिया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने ईमान को ताज़ा करता रहा करो। अर्ज़ किया गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अपने ईमान को किस तरह ताज़ा करें? इरशाद फरमाया, ला इलाहा इल्लल्लाह को कसरत से कहते रहा करो। ये मुस्नद अहमद, तबरानी और तरगीब की हदीस है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह इरशाद फरमाते हुए सुना, तमाम अज़कार में सबसे अफजल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है और तमाम दुआओं में से सबसे अफजल दुआ अल्हम्दुलिल्लाह है। ये तिर्मिज़ी की हदीस है। फ़ायदा, ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे अफजल इसलिए है कि सारे दिन का दारो मदार ही इस पर है। इसके बगैर न ईमान सही होता है और न कोई मुसलमान बनता है। अल्हम्दुलिल्लाह को अफजल दुआ इसलिए फरमाया गया कि करीम की तारीफ़ का मतलब सवाल ही होता है और दुआ अल्लाह ताला से सवाल करने का नाम है। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब कोई बंदा दिल के इखलास के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है तो इस कलिमा के लिए यकीनी तौर पर आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, यहाँ तक कि यह कलिमा सीधा अर्श तक पहुँचता है, यानी फ़ौरन कबूल होता है, बशर्ते कि वह कलिमा कहने वाला कबीरा गुनाहों से बचता हो। फ़ायदा, इखलास के साथ कहना यह है कि इसमें रिया और निफाक न हो। कबीरा गुनाहों से बचने की शर्त जल्द कबूल होने के लिए है और अगर कबीरा गुनाहों के साथ भी कहा जाए तो नफ़ा और सवाब से उस वक्त भी खाली नहीं। हज़रत याला बिन सद्दाद रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे वालिद हज़रत सद्दाद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने यह वाक़या बयान फरमाया और हज़रत उबादा रदियल्लाहु ताला अन्हु जो कि उस वक्त मौजूद थे इस वाक़या की तस्दीक फरमाते हैं कि एक मर्तबा हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, कोई अजनबी गैर मुस्लिम तो मजमा में नहीं? हमने अर्ज़ किया, कोई नहीं। इरशाद फरमाया, दरवाज़ा बंद कर दो। उसके बाद इरशाद फरमाया, हाथ उठाओ और कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। हमने थोड़ी देर हाथ उठाए रखे और कलिमा तैयबा पढ़ा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ नीचे कर लिया, फिर फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, ए अल्लाह, आपने मुझे यह कलिमा देकर भेजा है और इस कलिमा की तबलीग का मुझे हुक्म फरमाया है और इस कलिमा पर जन्नत का वादा फरमाया है और आप वादा खिलाफ नहीं है। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे फरमाया, खुश हो जाओ, अल्लाह ताला ने तुम्हारी मग़फ़िरत फरमा दी है। ये मुस्नद अहमद, तबरानी, बज़ार और मजमूअ जवाइद की हदीस है। हज़रत अबू ज़र रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह कहे और फिर उसी पर उसकी मौत आ जाए तो वह जन्नत में ज़रूर जाएगा। मैंने अर्ज़ किया, अगरचे उसने ज़िना किया हो, अगरचे उसने चोरी की हो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ,
اگرچہ اس نے زنا کیا ہو، اگرچہ اس نے چوری کی ہو۔ پھر میں نے عرض کیا اگرچہ اس نے زنا کیا ہو، اگرچہ اس نے چوری کی ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگرچہ اس نے زنا کیا ہو، اگرچہ اس نے چوری کی ہو۔ میں نے عرض کیا اگرچہ اس نے زنا کیا ہو، اگرچہ اس نے چوری کی ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگرچہ اس نے زنا کیا ہو، اگرچہ اس نے چوری کی ہو، ابو ذر اگر یہ کام ناگوار تمہیں گزرا ہو تو بھی وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ فائدہ: حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حیرت تھی کہ اتنے بڑے بڑے گناہوں کے باوجود جنت میں کیسے داخل ہوگا، جبکہ عدل کا تقاضا یہی ہے کہ گناہوں پر سزا دی جائے۔ لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حیرت دور کرنے کے لیے فرمایا خواہ ابو ذر کو کتنا ہی ناگوار گزرے وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ اب اگر اس نے گناہ بھی کیے ہوں گے تو ایمان کے تقاضے سے وہ توبہ استغفار کر کے گناہ معاف کرا لے گا، یا اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے معاف فرما کر بغیر کسی عذاب کے ہی یا گناہوں کی سزا دینے کے بعد بہرحال جنت میں ضرور داخل فرمائیں گے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس حدیث شریف میں کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے سے مراد پورے دین و توحید پر ایمان لانا ہے اور اس کو اختیار کرنا ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس طرح کپڑے کے نقص و نگار گھس جاتے ہیں اور ماند پڑ جاتے ہیں، اسی طرح اسلام بھی ایک زمانے میں مند پڑ جائے گا، یہاں تک کہ کسی شخص کو یہ علم تک نہ رہے گا کہ روزہ کیا چیز ہے اور صدقہ و حج کیا چیز۔ ایک شب آئے گی کہ قرآن سینوں سے اٹھا لیا جائے گا اور زمین پر اس کی ایک آیت بھی باقی نہ رہے گی۔ الگ الگ طور پر کچھ بوڑھے مرد اور کچھ بوڑھی عورتیں رہ جائے گی جو یہ کہے گی کہ ہم نے اپنے بزرگوں سے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ سنا تھا، اس لیے ہم بھی یہ کلمہ پڑھ لیتے ہیں۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد صلہ نے پوچھا جب انہیں روزہ، صدقہ اور حج کا بھی علم نہ ہوگا تو بھلا صرف یہ کلمہ انہیں کیا فائدہ دے گا؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا کوئی جواب نہ دیا۔ انہوں نے تین بار یہی سوال دہرایا۔ ہر بار حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعراض کرتے رہے۔ ان کے تیسری مرتبہ اصرار کے بعد فرمایا صلہ یہ کلمہ ہی ان کو دوزخ سے نجات دلائے گا۔ یہ مستدرک حاکم کی حدیث ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے لا الہ الا اللہ کہا اس کو یہ کلمہ ایک نہ ایک دن ضرور فائدہ دے گا، مینس نجات دلائے گا، اگرچہ اس کو کچھ نہ کچھ سزا پہلے بھگتنا پڑے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا میں تمہیں وہ وصیت نہ بتاؤں جو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کی تھی؟ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا ضرور بتائیے۔ ارشاد فرمایا حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو وصیت میں فرمایا میرے بیٹے تم کو 2 کام کرنے کی وصیت کرتا ہوں اور 2 کاموں سے روکتا ہوں۔ ایک تو میں تمہیں لا الہ الا اللہ کے کہنے کا حکم دیتا ہوں کیونکہ اگر یہ کلمہ ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور تمام آسمان و زمین کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے تو کلمہ والا پلڑا جھک جائے گا، اور اگر تمام آسمان و زمین کا ایک گھیرا ہو جائے تو بھی یہ کلمہ اس گھیرے کو توڑ کر اللہ تعالیٰ تک پہنچ کر رہے گا۔ دوسری چیز جس کا حکم دیتا ہوں وہ سبحان اللہ عظیم و بحمدہ کا پڑھنا ہے کیونکہ یہ تمام مخلوق کی عبادت ہے اور اسی کی برکت سے مخلوقات کو روزی دی جاتی ہے۔ اور میں تم کو 2 باتوں سے روکتا ہوں، شرک اور تکبر سے، کیونکہ یہ دونوں برائیاں بندے کو اللہ سے دور کر دیتی ہیں۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں
ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں جسے ایسا شخص پڑھے جس کی موت کا وقت قریب ہو تو اس کی روح جسم سے نکلتے وقت اس کلمہ کی بدولت ضرور راحت پائے گی، اور وہ کلمہ اس کے لیے قیامت کے دن نور ہوگا۔ وہ کلمہ ہے لا الہ الا اللہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر وہ شخص جہنم سے نکلے گا جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہوگا اور اس کے دل میں ایک جو کے وزن کے برابر بھی بھلائی ہوگی، یعنی ایمان ہوگا۔ پھر وہ شخص جہنم سے نکلے گا جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہوگا اور اس کے دل میں گندم کے دانے کے برابر بھی خیر ہوگی، یعنی ایمان ہوگا۔ پھر وہ شخص جہنم سے نکلے گا جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہوگا اور اس کے دل میں ذرہ برابر بھی خیر ہوگی۔